नाजरीन, इस वक्त इस्लामाबाद पर दुनिया भर की निगाहें हैं। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में दुनिया के मुस्तकबिल का लगता है फैसला होने जा रहा है, बल्कि यूं कहिए कि अमेरिका के मुस्तकबिल का भी बिलखुसूस फैसला होने वाला है। दुनिया की मईशत, मिडल ईस्ट के उन तमाम ममालिक जो अरबों खरबों डॉलर के मालिक हैं, उन सब के बारे में और अमेरिका की दाखिली सियासत के हवाले से भी ये मुज़ाकरात किस हद तक असरअंदाज होंगे, और इनकी अगर कामयाबी हुई तो ट्रंप का इक़्तिदार महफूज रहेगा, वरना नाकामी का लेबल लग गया तो हो सकता है कि मिड टर्म इंतखाबात में शिकस्त ट्रंप का मुकद्दर बन जाए। इम्पीचमेंट भी हो सकती है, जिसके लिए उनके मुखालफिन घात लगाए बैठे हैं। इसी तरह से वो तमाम ऐसे निकात जिन पर अमेरिका मुज़ाकरात चाहता है और जिन पर ईरान मुज़ाकरात चाहता है, उन पर भी दुनिया की नज़रें हैं कि क्या अमेरिका के मुतालबात तेहरान मान लेगा, और फिर क्या ईरान के मुतालबात जो हैं उनको अमेरिका और अरब ममालिक और बाकी दुनिया तस्लीम कर लेगी। ये सारी वो बातें हैं जिन पर हम आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। बुनियादी तौर पर तो हम सब जानते हैं कि अमेरिका ने 15 निकात पेश किए थे और 15 शराइत ये उसकी थी या 15 मुतालबात थे, जबकि उसके जवाब में ईरान ने 10 निकात पेश किए। अब ये 15 और 10 निकात मिलके 25 निकात बन जाते हैं, जिनमें से 10 वो हैं जो ईरान ने पेश किए, और उनके बारे में सदर ट्रंप भी ये कहते हैं कि ये एक ऐसी बुनियाद है जिस पर बातचीत हो सकती है। नाज़रीन, इसमें सबसे जो अच्छी बात हुई है वो ये कि अमेरिका ने अपनी मुज़ाकराती टीम के लिए अपने सबसे सीनियर बंदे को चुना है, यानी अमेरिका के नायब सदर जो सदर ट्रंप के करीबी साथी भी हैं, जे डी वेंस, और उनके साथ स्टीव विटकॉफ जो सदर ट्रंप के करीबी दोस्त हैं, जिन्होंने ट्रंप के इक़्तिदार में आने के बाद जितने भी आलमी तनाज़ात हैं उन सब में अमेरिका की नुमाइंदगी की। ये एक गैर रिवायती सफारतकार हैं, और उनके साथ कुशनर जो सदर ट्रंप के दामाद हैं, और ये अपना जो कुशनर हैं और वेटकॉफ जो हैं, ये दोनों वो हैं जो अब्राहम अकॉर्ड के आर्किटेक्ट भी हैं, जिसमें इसराइल के अरब मुल्कों के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए कोशिश की गई, और 3-4 ऐसे ममालिक तोड़ लिए गए अरब मुल्कों से जो इसराइल के साथ डायरेक्ट सफारती ताल्लुकात कायम करने पर रजामंद हो गए। इनमें मुत्तहदा अरब अमारात भी शामिल है और बहरीन भी शामिल है। ये ममालिक वो हैं जिन्होंने बाकी अरब मुल्कों के साथ यानी चलने की बजाय उन्होंने इसराइल के साथ ताल्लुकात को तरजीह दी। इस तरह इसकी जो बुनियादी तौर पे कामयाबी थी, ये स्टीव विटकॉफ और कुशनर के हिस्से में आई। अब ये 3 लोग जो हैं ये अमेरिका की नुमाइंदगी करेंगे। इस तरह ईरान की तरफ से जो मुज़ाकरात की टीम बनाई गई है, वो उन्होंने तरजीह दी है पार्लियामेंट के नुमाइंदों को। अब्बास इराक़ची जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं, और बाकर कालिबोफ ये स्पीकर हैं पार्लियामेंट के। पाकिस्तान के नुमाइंदे कितने और उनकी ये कितनी हिमायत हासिल होगी, ये मुज़ाकरात के दौरान पता चलेगा, ये मुज़ाकरात के बाद पता चलेगा। अब मामला ये है कि वो क्या मुतालबात हो सकते हैं, वो क्या निकात हो सकते हैं जिन पर बात आगे बढ़ सकती है, और क्या कुछ बातें ऐसी हैं जिनको कबूल कर लिया जाएगा और मिडल ईस्ट पे अमन आ जाएगा, और जो तनाज़ा है ईरान का और अमेरिका का वो तय हो जाएगा। उस पे गौर करने की ज़रूरत है। 3 मुतालबात जो बड़े मुतालबात हैं अमेरिका के, एक तो ये है कि ईरान की एटमी सलाहियत को ख़त्म कर, यानी उसको एक तरह का अमेरिका चाहता है कि ज़ीरो पे ले आया जाए। यूरेनियम की जो अफसूदगी का प्रोसेस ईरान करता रहा है उसको रोक दिया जाए, और या फिर उसको इस दर्जे पर पहुंचा दिया जाए जहां पे बिल्कुल भी कोई शक भी ना रहे कि ईरान न्यूक्लियर वेपन जो है वो बना सकता है। अब ईरान इस पर पहले तो राजी हो गया था, यानी जो मुज़ाकरात माजी में होते रहे उसमें ईरान ने ये यकीन दहानी दुनिया को करवा दी थी कि एक तो वो एटम बम बनाना नहीं चाहता, और दूसरा जब मुज़ाकरात इस जंग शुरू होने से पहले जो मुज़ाकरात के आखिरी मराहिल थे उसमें ईरान इस बात पर रजामंद हो गया था कि वो तकरीबन 1 या 2% जो यूरेनियम की अफसूदगी है यहाँ तक ही ये प्रोसेस करेगा जो सिविल मकासद के लिए इस्तेमाल हो। सो तय कर लिया गया कि ईरान एटमी हथियार नहीं बनाएगा, लेकिन अमेरिका ने इस पर एतबार नहीं किया था, और ये ख्याल जाहिर किया जा रहा था कि ईरान के पास ऐसे खुफिया मराकज़ हैं जहाँ पे उसने अफज़ूदा यूरेनियम छुपा रखा है, और जहाँ वो किसी वक्त भी
ایٹمی ہتھیار تیار کرنے کی صلاحیت حاصل کر سکتا ہے۔ یہ شک و شبے کی وہ فضا تھی جس میں امریکہ اور اسرائیل نے ایران کے ایٹمی مراکز پر اور ایران پر باقاعدہ طور پر حملہ کر دیا۔ اب ان مذاکرات میں ایک بات جو کہی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو پیس بنی ہے وہ یہ کہ ایران اپنے پاس موجود یورینیم تقریباً جو 450 کلو گرام ہے وہ امریکہ کے حوالے کر دے۔ یہ یورینیم جو ہے یہ 60% تک افزودہ ہو چکا ہے۔ اگر اس کو تھوڑا اس کا گریڈ اور اپ ہو جائے گا، یعنی جو 10 سے 15% تک اس کی اپ گریڈیشن اور ہو سکتی ہے، یا 80% تک جب یورینیم کی افزودگی ہو جاتی ہے تو ایٹمی ہتھیار بن سکتے ہیں۔ اب ایران کے پاس جتنا یورینیم موجود بتایا جاتا ہے اس سے 15 سے 20 ایٹم بم جو ہے وہ ایران تیار کر سکتا ہے، بشرطے کہ وہ تیار کرنا چاہے۔ یہ جو ایٹم بم تیار کرنے کی مدت ہوگی یہ بڑی ماہرین کے مطابق وہ بڑی تھوڑی ہوتی ہے، جس میں کوئی بھی ملک جو ہے اگر ارادہ کر لے تو وہ ایٹم بم تیار کر سکتا ہے، اور 15 سے 25 کلو گرام تک یورینیم ایک نیوکلیئر وار ہیڈ کے لیے یا ایٹم بم کے لیے ضرورت ہوتی ہے۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ ایران کے پاس جتنی صلاحیت ہے اس سے کوئی 15 سے 20 ایٹم بم جو ہے وہ ایران بنا سکتا ہے۔ اب ایران موجودہ حالات میں کیا اس مطالبے کو مانتا ہے؟ کیا وہ سمجھتا ہے کہ گراؤنڈ ریئلٹیز تبدیل ہو چکی ہیں؟ کیا وہ سمجھتا ہے کہ اسے تو یہ جو حالیہ جو جنگ ہوئی ہے 38 دن کی، اس میں ایرانی قیادت اگر یہ سمجھتی ہے کہ اسے تو فتح ملی ہے، تو پھر کیا وہ یورینیم امریکہ کے حوالے کر دے گی؟ ایران اس بات پر تیار ہو جائے گا کہ وہ اپنے ایٹمی جتنی صلاحیت اس نے حاصل کی ہے اس کو تباہ کر دے، اپنے ہاتھوں اپنا گلا کاٹ دے؟ شاید اس پر اب وہ حالات نہیں رہے، اور پھر ایران کے اندر جو پریشر ہوگا ایٹمی صلاحیت کو ختم کرنے پر، کیا ایرانی قیادت اس سے برداشت کر پائے گی؟ یہ بڑا مشکل ایک معاملہ ہے۔ اس جنگ سے پہلے جب تک ایران نے اپنے مسلز نہیں دکھائے تھے اس وقت تک تو یہ بات مانی جا سکتی تھی کہ ایران اپنی ایٹمی صلاحیت کو ختم کرنے کے لیے بڑی آسانی سے تیار ہے، لیکن اب اگر ایرانی عوام دیکھیں کہ ان کی قیادت اپنی ملک کی ایٹمی صلاحیت کو، جو کہ اس کی حفاظت کی ایک گارنٹی ہے، ضمانت ہے، اس کو قربان کرنے کے لیے تیار ہے، تو ان کی ناراضی کس حد تک بڑھے گی؟ کیا وہ اپنی قیادت کو اس کی اجازت دیں گے؟ اور اگر ایرانی قیادت کوئی ایسا فیصلہ کرتی ہے کہ وہ اپنے ایٹمی پروگرام کی مکمل قربانی دے دے، تو کیا ایرانی عوام اسے معاف کرنے پر تیار ہوں گے؟ رد عمل کیا ہوگا؟ یہی نہیں بلکہ جو دوسرا امریکہ کا بڑا مطالبہ ہے وہ میزائل پروگرام کے حوالے سے ہے۔ پہلے تو یہ تھا کہ ایرانی میزائل پروگرام جو ہے اس کو محدود کیا جائے، یعنی بنیادی اس کا نقطہ یہ تھا کہ ایرانی میزائل جو ہیں یہ یروشلم تک، اسرائیل تک نہیں پہنچنے چاہیے۔ لیکن حالیہ دنوں میں جو دیکھا گیا وہ تو یہ ہوا کہ ایرانیوں نے دھڑا دھڑ وہ میزائل فائر کیے جو اسرائیل کے تمام شہروں تک پہنچے۔ تو اب جب ایرانی قوم کو یہ بھی معلوم ہو گیا کہ ان کے میزائل بھی اسرائیل میں جوابی تباہی مچا سکتے ہیں، تو دوسرا معاملہ یہ آ جائے گا کہ کیا میزائل پروگرام کو محدود کیا جا سکتا ہے؟ یہی نہیں بلکہ جو شارٹ رینج میزائل ہیں، یعنی جو اسرائیل تک نہیں بلکہ جو قریبی گلف کی ریاستیں ہیں ان تک جو میزائل پہنچتے ہیں، امریکہ تو ان میزائلوں کا بھی خاتمہ چاہتا ہے۔ تو کیا ایران اس کے لیے تیار ہوگا؟ یہ بڑا مشکل سا ایک مرحلہ ہے ایرانی قیادت کے لیے، ایٹمی پروگرام کے حوالے سے بھی اور میزائل پروگرام کے حوالے سے بھی، کیونکہ جتنے بھی قریبی ممالک ہیں وہاں پہ امریکی اڈے تھے، ان سب کو جس طرح سے ایران نے تباہ کیا، جس طرح سے وہاں پہ جو ان کے جہاز تھے، جو ان کے بیسز امریکہ کے جتنے تھے، ان سب کو جس طرح نشانہ بنایا، اب یہ بڑا مشکل لگتا ہے کہ ایران اپنے پروگرام کو محدود کرے۔ ایران کو بنیادی طور پر جو بڑی کامیابی ملی ہے اس کے پیچھے بھی بڑی اہم چیز یہ ہے کہ ایران نے بڑی حکمت عملی سے کام لیتے ہوئے اسرائیل کو اتنا ٹارگٹ نہیں کیا جتنا امریکی بیسز کو ٹارگٹ کیا۔ جو امریکہ کا نقصان ہوا اس پر امریکہ کے اندر جو رد عمل آیا اس نے ٹرمپ حکومت کو اس بات پر مجبور کیا ہے کہ وہ نیگوسیشن کی طرف آئے۔ نیوکلیئر پروگرام اور میزائل پروگرام یہ دونوں ایران کی مجبوری بھی ہے، مضبوطی بھی ہے، اور ان کو ختم کرنا سب سے بڑی کمزوری کا اظہار بھی ہوگا۔ اسی طرح
جو تیسرا مطالبہ بڑا ہے جس پر مذاکرات ہونے ہیں، ایران جو ہے ان تمام پراکسیز کو، جنہیں امریکہ پراکسیز کہتا ہے، جو ایران کی مددگار قوتیں ہیں، جن میں یمن میں حوثی قبائل ہیں، جن میں لبنان میں حزب اللہ ہے، جس میں شام میں ان کی ملیشیا جو ہے وہ ہے، اور اسی طرح سے عراق میں جو جن ملیشیا کی ایران جو ہے وہ سپورٹ کرتا ہے، اور اسی طرح حماس کا تو کافی نیٹ ورک امریکہ اسرائیل توڑ چکا ہے، لیکن یہ جو باقی فورسز ہیں، کیا ایران ان سے ہاتھ پیچھے کھینچ لے گا؟ یہ مطالبہ امریکہ کا بھی ہے، اسرائیل کا بھی ہے، اور حقیقت بات یہ ہے کہ بعض عرب ممالک بھی ان پراکسیز سے خوش تھے، کیونکہ ان پراکسیز کی وجہ سے ان تمام ملکوں میں جو داخلی سیاست ہے اس کا بالکل رخ تبدیل ہو کے رہ گیا ہے۔ یہ تین بڑے مطالبات، باقی اور بہت سے مطالبات ہیں جو کہ امریکہ کے ایران سے ہیں، اور اب جو ایک بڑا مطالبہ اس میں اور آ گیا وہ آبر ہرمز کو نہ صرف کھولنے کا بلکہ وہاں سے جہازوں کی اور کنٹینرز کی آزادانہ جو ہے وہ عام درفت کا ہے۔ اب جو ایران کا معاملہ ہے وہ تو وہاں پہ اب چوکیدار بن کے بیٹھ گیا، وہ تو کہے گا کہ جو بھی جہاز وہاں سے گزرے گا پہلے اس کو ٹیکس ادا کرے گا پھر وہ گزر سکے گا۔ یہ چیز جو ہے یہاں بھی آ کے تو ایک بڑا ایک معاملہ ایسا بن جائے گا جہاں شاید بات کو آگے بڑھانا ناممکن تو نہیں لیکن بہت مشکل ہو۔ پر جب یہ مذاکرات شروع ہونے کی بنیاد بنی ہے تو یقینی طور پر کچھ نہ کچھ چیزیں پہلے سے طے کی گئی ہیں۔ اب آتے ہیں کہ ایران کے مطالبات کیا ہیں۔ ایران کے مطالبات میں سب سے بڑی بات امریکی بیسز کا خاتمہ ہے مڈل ایسٹ کے اندر سے۔ کیا امریکہ ان تمام ملکوں میں جہاں اس نے اپنے ورلڈ آرڈر کے تحت سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جہاں اس نے بیسز بنائے اور ضرورت کے مطابق اس نے تمام عرب ملکوں کے اندر چھوٹے چھوٹے امریکہ آباد کر دیے، کیا وہ وہاں سے ٹرمپ حکومت ان بیسز کو ختم کرنے کے لیے تیار ہوگی؟ شاید یہ مطالبہ بھی ایسا ہے جس کو غیر حقیقت پسندانہ کہا جائے، کیونکہ اگر امریکہ یہاں سے اپنا سارا کچھ سامان سمیٹ کے نکل جاتا ہے تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ پھر یہ پورا خطہ جو ہے یہ ایک تو اسرائیل کے رحم و کرم پر ہوگا اور دوسرا ایران کے رحم و کرم پر، اور یہ جو امریکہ کے جتنے اتحادی ممالک ہیں وہ سارے کے سارے پھر دیکھتے رہ جائیں گے، وہ اپنے لیے کوئی مددگار ڈھونڈیں گے۔ یہ بڑا ایسا مطالبہ ہے جس پر کافی مشکلات پیش آئیں گی۔ اسی طرح ایران یہ چاہتا ہے کہ اب ایران یہ چاہے گا کہ اس سے اس کا ایٹمی پروگرام ختم کرنے کے لیے نہ کہا جائے، محدود تو ہو سکتا ہے لیکن ختم نہیں ہو سکتا۔ اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا ایران اپنا ایٹمی پروگرام جو ہے اس کو بچانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اچھا، اسی طرح سے میزائل پروگرام کے حوالے سے تو ایران نے پہلے دن ہی جواب دے دیا تھا، وہ بالکل بھی اپنے میزائل پروگرام کو محدود نہیں کرنا چاہتا، لیکن اب یہ سبھی کو معلوم ہو گیا کہ ایرانی میزائل اور ایران کے ڈرون یہ پورے ریجن کے لیے بڑا تھریٹ ہیں۔ بے شک ایران اپنی سلامتی کے تحفظ کے لیے یہ ویپنز، یہ جو میزائل ہیں یہ رکھنا چاہتا ہے، لیکن امریکہ اگر تو وہ ایران کے تحفظ کے لیے اور اسرائیل کے تحفظ کے لیے، اور اگر وہ اپنے عرب اتحادیوں کے تحفظ کے لیے اس جنگ میں کود پڑا تھا اور اس نے اتنا بڑا اقدام اٹھایا تھا، تو وہ جب تک یہ میزائل پروگرام محدود نہیں کرواتا، اور ایون یہاں تک کہ ایران کا جو ڈرون پروگرام ہے اس کے اوپر بھی چیک نہیں رکھتا، شاید بات آگے نہ بڑھے۔ یہ دونوں بڑی مشکل باتیں ہیں۔ ہاں، البتہ جہاں پہ بات ہو سکتی ہے وہ یہ کہ اگر ایران اپنے ایٹمی پروگرام پر اور اپنے میزائل پروگرام پر امریکہ کی مرضی کے مطابق کچھ پیش رفت کرتا ہے تو ایران پر جو پابندیاں عائد ہیں ان پابندیوں کو ختم کیا جا سکتا ہے، جو اقوام متحدہ کی طرف سے پابندیاں ہیں، جو امریکہ نے پابندیاں لگائی ہیں، جس نے ایران کی معیشت کو برباد کر کے رکھ دیا ہے، تو اب وہ ایران وہ پابندیاں ہٹوانے میں بڑی دلچسپی رکھتا ہے۔ اب کس حد تک اسے یہ کامیابی ملتی ہے یہ دیکھنا پڑے گا۔ اسی طرح سے پابندیاں ختم کروانے کے علاوہ ایران کے جو باقی کئی ایک مطالبات ہیں، ان میں ایک بڑا مطالبہ جو آ گیا وہ یہ کہ آبر ہرمز کو وہ اکیلا کنٹرول کرے۔ اب یہ چیز ایسی ہے جس پر امریکہ شاید کبھی بھی رضامند نہ ہو، لیکن میں نے جیسے عرض کیا کہ یہ مطالبہ اور کئی دیگر مطالبات دونوں جانب سے، یعنی فریقین کی طرف سے وہ ہوں گے جن پر بات چیت جو ہے وہ آگے بڑھنے کی گنجائش ضرور پیدا ہو گئی۔ اب ان مطالبات پر جو ایران کے 10 مطالبات ہیں ان میں عراق خطے سے امریکی بیسز کا خاتمہ یہ ایک بنیادی چیز ہے،
मिसाइल प्रोग्राम को जारी रखना ये दूसरी बड़ी बात होगी। एटमी प्रोग्राम को भी किसी न किसी शक्ल में बरकरार रखना ये भी ईरान की एक अहम ख्वाहिश होगी। और तीसरी बात, एक और बात जो बड़ी अहम है वो ये कि ईरान ये चाहता है कि उसे इस जंग के शुरू करने पर जुर्माने के तौर पर अमेरिका तावान अदा करे। अमेरिका क्या ये तावान अदा करेगा? क्योंकि वो तो ये जो जो जंग है इसे जायज़ समझता है। अगर वो जंग ही नाजायज़ हुई, तावान अदा करने की सूरत में तो जंग नाजायज़ हो जाएगी। तो इस तरह तो अमेरिका एक मुजरिम मुल्क डिक्लेयर होगा। सो अमेरिका क्या इसको तस्लीम करता है? बहरहाल दुनिया भर की निगाहें इन मुज़ाकरात की तरफ है जो जुमे की शाम से शुरू होंगे और इसकी इब्तदाई जो जो कुछ भी इस पे काम होना है, जो इसका फाइल वर्क है, जो फ्रेमवर्क इसका बनना है, उस पर यकीनी तौर पर काम हो चुका है और किया भी जा रहा है। और इस्लामाबाद में सिफारती हलके जो हैं वो यही बताते हैं कि कुछ गुंजाइश पैदा हुई है तो मुज़ाकरात शुरू हुए, वरना तो मुज़ाकरात ही ना शुरू होते। इन मुज़ाकरात के लिए तो अमेरिका ने यहाँ तक किया कि पाकिस्तान के साथ जो कुछ उसने आखिरी लम्हे पे 11th आवर जो वादा किया, जो पाकिस्तान की एक दरख्वास्त पर जंगबंदी का, सीज़ फायर का जो फैसला किया, इससे अमेरिका ने इसराइल को भी आगाह नहीं किया, जिसे दुनिया भर में अपना नंबर 1 इत्तेहादी अमेरिका कहता है। इसराइली मीडिया ये रो रहा है और वहाँ पे ये कहा जा रहा है कि इन मुज़ाकरात का पाकिस्तान को तो पता था, लेकिन इसराइल को बेखबर रखा गया। बहरहाल इसके बावजूद इसराइल इसमें शामिल है, पर इसराइल की पूरी बदनीयती भी इसमें शामिल है। लेबनान पर हमले उसी तरह से हो रहे हैं और इन हमलों की वजह से ही लेबनानी प्राइम मिनिस्टर जो हैं उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से राब्ता किया है कि लेबनान पर हमले रुकवाए जाएँ। अब लेबनान पर हमले जो हैं अगर वो जारी रहते हैं और इसके जवाब में जो रिस्ट्रिक्शंस है आबनाए हुर्मुज़ की ये कम नहीं होती, या ईरान नए सिरे से वहाँ पे अपनी पाबंदियाँ सख्त कर देता है, या किसी जहाज़ पर हमला किया जाता है, या हौसी किसी जहाज़ पर हमला करते हैं, तो जो सीज़ फायर है ये खदशा ये है कि कहीं टूट ना जाए। पर देखना ये है कि हालात क्या बनते हैं, ये हमें 2 दिन के अंदर-अंदर इसका पता चल जाएगा। अब तक के लिए इस विलाग में इतना ही, बाकी जो भी नई पेशरफ्त होगी इस पर आपसे दोबारा बात होगी। इजाज़त दीजिए।